نحمدہ و نسلی علی رسول کریم بچوں کا زدی ہونا آج کل ہمارے معاشرے کے اندر ایک عام سا رویہ شمار کیا جاتا ہے لیکن اگر اسے اسلامی نقطہ نظر سے دیکھا جائے تو قرآن نے بچوں کی فطرت کو ذکر فرمایا ہے قرآن عملی فرقہ نے ہمیں سورة النحل کی آیت نمبر سیونٹی ایٹ میں حق تعالی شان و شا فرماتے ہیں اللہ اخرجکم من بطون امہاتکم اللہ تبارک و تعالی نے تمہیں تمہاری ماں کے پیٹوں سے پیدا کیا تعلمون شہ تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے اس کا مطلب یہ ہوا کہ بچہ یا بچی جس وقت اس دنیا میں آ رہا ہے اس عالم سے اس عالم میں آ رہا ہے تو تعلمون شع اس کے پاس کسی بھی چیز کا علم نہیں اس کے پاس کسی بھی چیز کا شعور نہیں ہاں کسی بھی چیز کو سیکھنے کی صلاحیت حق تعلی نے اس کے اندر رکھی ہے اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر بچہ زدی ہو رہا ہے تو در حقیقت شان ہو اس کو زدی بنا کر نہیں بھیج رہے وہ باہر کے ماحول سے اثر لے رہا ہے لہذا اس کی سب سے بڑی جو وجہ ہے جو کتابوں کے اندر لکھی ہوئی ہے آپ اگر غور فکر کریں تو آج ہمارے معاشرے کے اندر وہی وجوہات بچے کو زدی بنانے کے اندر معروف اور مشہور ہیں اور ہمارے گھروں کے اندر پائی جاتی ہیں تو ان وجوہات کو ذہن میں رکھیے اور آج ہی اگر کسی کے گھر کے اندر ایسی صورتحال ہے تو اس کو ختم کرنے کی کوشش کریں بچہ ضدی کیوں ہوتا ہے اس کی سب سے بڑی جو وجہ ہے وہ یہ ہے کہ والد یا والدہ دو میں سے یا دونوں جس وقت اپنی اولاد کو مسلسل تنقید کا اور تان و تشنی کا نشانہ بنا رہے ہوتے ہیں تو ایسی صورت میں بچہ یا بچی یا اولاد جو ہے وہ ضدی ہو جاتی ہے اور دوسری وجہ یہ ہے کہ جس وقت ہم اپنی اولاد کو دوسروں کی اولادوں سے کمپیر کر رہے ہوتے ہیں تو بچوں کے اندر زید حسد اور اعتماد والی جو صفت ہے وہ ختم ہو جاتی ہے اور تیسری سب سے بڑی جو وجہ ہے وہ یہ ہے کہ والدین یا تو اپنی اولاد کو حد سے زیادہ سختی ان کے اوپر کرتے ہیں یا حد سے زیادہ ان کے اوپر نرمی کرتے ہیں جب والدین اپنی اولاد کے ساتھ حد سے زیادہ نرمی یا حد سے زیادہ سختی والا معاملہ کریں گے تو بچہ جو ہے ضدی ہو جائے گا جب اس کی خواہش پوری نہیں ہو اس لیے زیادہ نرمی بھی نہیں ہونی چاہیے اور زیادہ سختی بھی نہیں ہونی چاہیے مار پیٹ تو بالکل نہیں ہونی چاہیے سختی کا مطلب ڈانٹ اور اسی طریقے سے اس اونچی آواز میں کوئی بات کہہ دینا زیادہ سختی بھی نہ ہو زیادہ نرمی بھی نہ ہو بلکہ اعتدال کے ساتھ ہم اپنی اولاد کی صحیح طور پر تربیت کریں اور ان کو صحیح راستے پر گامزن کرنے کی کوشش کر رہے ہوں بچہ ضد کرتا کیوں ہے بچہ ذر اس لیے کرتا ہے یا تو وہ اپنی خواہش کو پورا کروانا چاہتا ہے کہ میرا فلانی چیز کو دل چاہ رہا ہے فلانی جگہ جانے کو دل کر رہا ہے فلانی چیز پہننے کو دل کر رہا ہے وہ اپنی خواہش کو اپنی تمنا کو اپنی آرزو کو پورا کرنے کی کوشش کروا رہا ہے یا یہ ہے کہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ والد یا والدہ دونوں میں سے کوئی ایک یا دونوں میری طرف توجہ نہیں کرتے تو وہ اپنے والدین کی توجہ کو در حقیقت حاصل کروانا چاہتا ہے وہ توجہ کو حاصل کرنا چاہتا ہے یہ ہے کہ وہ گھر کے اندر اپنی اہمیت کو اپنی شناخت کو اپنی حیثیت کو بنوانا چاہتا ہے اور یہ چیز بھی عدم توجہ سے اس کے اندر پیدا ہوئی کہ وہ احساس کم تری کا شکار ہو گیا اس وجہ سے بچہ ذد کرتا ہے تو یہ ساری چیزیں ہیں اور سب سے پہلی چیز جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کی وہ یہ ہے کہ قرآن کہتا ہے لا تعالی مشیا ہم نے بچے یا بچی کو ذدی بنا کر نہیں بھیجا باہر کا جو ماحول ہے اس ماحول نے بچے یا بچی کو زدی کر دیا اس لیے سب سے پہلا پوائنٹ آج جو میں آپ کے سامنے ذکر کرنے والا ہوں وہ یہ ہے کہ اگر ہم اپنے بچوں کو ضدی نہیں رکھنا چاہتے اور جو ضدی بچے ہیں ان کی ضد کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلا پوائنٹ یہ ہے کہ ہم اپنے گھر کے ماحول کو تبدیل کریں جب ہمارے گھر کا ماحول نماز والا ہوگا روزے والا ہوگا ذکر و اذکار والا ہوگا اور اسی طریقے سے دیگر جو اسلامی تعلیمات ہیں وہ ہمارے گھروں کے اندر عام ہوگی اور خاص طور پر خاؤ اور بیوی کے درمیان میں تناؤ نہیں ہوگا جھگڑا نہیں ہوگا تنازع نہیں ہوگا بحث و واسا نہیں ہوگا آپس کی بڑوں کی نفرتیں نہیں ہوں گی تو اس مثبت ماحول کے اندر بچے کبھی بھی زدی نہیں ہوا کرتے ایسی صورت کے اندر بچے ضدی نہیں ہوں گے بلکہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرنے والے بنیں گے بڑوں کے ساتھ بھی تعاون ہوگا اور بڑوں کا بچوں کے ساتھ تعاون ہوگا مثبت رویہ ہوگا مثبت انداز ہوگا مثبت انداز گفتگو ہوگا اس لیے سب سے بڑی اور اہم چیز جس کا مذہبی طور پر عقلی طور پر ہمیں اپنے گھروں کے اندر جس چیز پر زور دینا چاہیے وہ یہ ہے کہ ہم اپنے گھر کے ماحول کو بالکل مثبت بنائیں منفی پروپگینڈوں سے منفی رویہ سے اپنے آپ کو بچانے کی ہم کوشش کریں اور دوسری چیز یہ ہے کہ جب بچہ ضد نہیں کر رہا ہوتا عام حالات کے اندر اگر بچہ کوئی اچھا کام کرتا ہے تو ہم اس کی حوصلہ افزائی کرنے والے بنیں اس کی تعریف و تحسین کرنے والے بنیں اس کے اچھے اعمال پر اقوال پر افعال پر اس کی حوصلہ افزائی کرنے والے بنیں ایسی صورت کے اندر آپ دیکھے گا جس وقت بچہ ضد کرے گا تو وہ اپنے والدین کی بات کو تسلیم کرے گا اولاد اور والدین کے درمیان میں مثبت رویہ ہوگا اور ایسی صورت کے اندر سخت کرنے کی ضرورت آپ کو پیش نہیں آئے گی نرمی سے ہی کام آپ کا بن جائے گا اور جس گھر کے اندر نرمی عام ہوا کرتی ہے مبارکہ اکتعلیٰ شانہو نے فرمایا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا جس گھر کے اندر نرمی عام ہوتی ہے مصبت رویات اور انداز ہوتے ہیں حق عال شانہو اس گھر کے اندر اپنی برکتوں اور رحمتوں کو نازل فرماتے ہیں اس لیے دوسری اہم بات یہ ہے کہ جب بچہ عام حالات کے اندر ہو زد نہ کر رہا ہو تو ہم اس کی حوصلہ افزائی کرنے والے بنیں اور اس کی تعریف کرنے والے بنیں اور تیسری اہم بات یہ ہے کہ جب بچہ ضد کر رہا ہو تو سب سے پہلے ہم اپنے بچوں کی زید کو سننے والے بنیں ان کی طرف اپنے کان لگانے والے بنیں ممکن ہے کوئی وجہ پیچھے ضرور ہو جیسے مثال کے طور پر بچہ تھکا ہوا ہے جس کی وجہ سے بچہ ضد کر رہا ہے یا بچہ شدید بھوک کا پیاس کا شکار ہے جس کی وجہ سے بچہ ضد کر رہا ہے یا یہ ہے کہ بچہ اپنی ضد کی وجہ سے توجہ کی کمی کی شکایت کر رہا ہے یا یہ ہے کہ کسی بات پر ناراضگی کا اظہار کر رہا ہے بہرحال کتنی ہی ایسی ضدیں ہوتی ہیں کہ اگر ان کی زدوں کو صرف سن لیا جائے ان کی بات کو صرف سن لیا جائے تو اس محض سننے سے ان کی ضد ختم ہو جاتی ہے لیکن ہر قسم کی زد ایسی نہیں ہوتی بعض ایسی ہوتی ہیں جو وقتی ہوتی ہیں وقتی زیدیں, بعض اوقات بھی ختم ہو جاتی ہیں اور بعض اوقات ان کی طرف توجہ نہ دینے سے بھی ختم ہو جاتی ہیں مطلب بچہ جو ہے اگر ضد کر رہا ہے اور والد اور والدہ والد جو ہے اس کی بات کی طرف توجہ نہیں دے رہے تو بچہ بعض اوقات خاموش ہو جاتا ہے اور اس کا حل فی الحال وقتی زد کا یہی ہوتا ہے کہ اس کی بات کی طرف دھیان نہ کیا جائے لیکن اگر ضد ایسی ہے کہ وہ ضد اگر پوری کر دی جائے تو بچے کا نقصان ہوگا اور والدین یہ بات سمجھتے ہیں کہ اگر اس کی ضد کو پورا کیا ہے تو نقصان ہوگا اور والدین طے کر لیتے ہیں کہ اس بچے کی اور اس بچی کی ہم نے اس ضد کو پورا نہیں کرنا آپ نے جو ارادہ کر لیا ہے اور اس کے باوجود بھی اگر بچہ ضد کرتا ہے تو یہ بات طے کر لیں جو آپ نے ارادہ کیا ہے آپ نے اس ارادے پر قائم رہنا ہے اپنے ارادے کے اندر تبدیلی پیدا نہیں کر رہے اگر بچہ ضد کر رہا ہے اور آپ نے یہ بات طے کر لی تھی کہ میں نے اپنے بچے کی ضد کو پورا نہیں کرنا اور بعد میں اس کے چیخنے سے اس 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 کے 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 چلانے سے سے کرنے شور شرابا کرنے سے آپ نے اس کی ضد کو پورا کر دیا تو ایسی صورت کے اندر آپ اس کی ضد کو پورا نہیں کر رہے بلکہ آپ اس کی ضد کے اندر مزید اضافہ کر رہے ہیں اور وہ آئندہ بھی اسی طریقے سے اپنی بات کو تسلیم کرنے والا بچہ بنے گا اس لیے اگر تو وقتی زیدے ہیں تو وقتی زیدوں کو محض نہ سننے سے بھی بعض اوقات وہ ختم ہو جائے کرتی ہیں یا اگر سن لیا جائے تو بعض اوقات جو ہے محض سننے سے ان کی ضدیں جو ہے پوری ہو جاتی ہیں لیکن اگر کسی بات کے سلسلے میں آپ نے یہ بات تیہ کر لی ہے کہ میں نے اپنے بچے کی اس زید کو پورا نہیں کرنا تو آپ اس پر قائم رہیں اس کے چیخنے سے اس کے چلانے سے اس کے شور و شغب اور شور شرابہ کرنے سے اس کی زید کو پورا کرنے والے نہ بنے کیونکہ ایسی صورت کے اندر آپ کا بچہ اپنی ضد کے اندر مزید پختہ ہوگا اور آئندہ بھی اسی طرح کے رویے کا والدین کو سامنا کرنا پڑے گا اس لیے تیسری بات جو میں آپ تمام احباب کے سامنے ذکر کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ بچے کی زد کو سنا جائے اور پھر اس کے بعد جو ہے اندازہ لگا جائے کہ اس کی زد کو کس طریقے سے ختم کیا جا سکتا ہے اور چوتھی اور اہم چیز یہ ہے کہ بچے کی زد کو ختم کرنے کا ایک طریقہ مصبت متبادل تلاش کرنا بھی ہوتا ہے یعنی بچہ جس چیز کے بارے میں زد کر رہا ہے وہ چیز بچے کے حق میں تو مفید نہیں ہے لیکن اس کا جو متبادل ہے اس کا جو بدل ہے وہ بچے کے ذہن میں نہیں ہوتا ہوں. تو والدین کے سامنے جس وقت وہ اپنی زد کا ارتکاب کر رہا ہوتا ہے تو ایسی صورت کے اندر اس کے ذہن کو اس کے متبادل کی طرف لے جائیں مثال کے طور پر بچے کی طبیعت خراب ہے اور بچہ ضد کر رہا ہے کہ میں نے آئس کریم کھانی ہے تو ایسی صورت کے اندر یہ ٹھنڈا جو ہے اس کی صحت کے لیے غیر مفید ہے لیکن بچہ اس چیز کو نہیں سمجھتا تو آپ اس کے ذہن کو فروٹ کی طرف لے جائیں یا کسی اور کھانے کی چیز کی طرف لے جائیں جس کی وجہ سے اس کی ضد ختم ہو سکتی ہے کہنے کا مطلب یہ ہے کسی مثبت متبادل کو تلاش کریں اگر مثبت متبادل تلاش کرنے سے بچے کی ضد ختم ہوتی ہے تو والدین کو چاہیے کہ اس متبادل کے استعمال کرنے سے بچے کی ضد کو ختم کر دینا چاہیے اور پانچی اور اور اہم چیز یہ ہے ہے کہ بچے کے ساتھ ہمیشہ محبت شفقت سے پیش ہے. اگر آپ سختی کریں گے جس وقت وہ زد کر رہا ہے تو سختی کرنے سے وقتی طور پر تو بچہ خاموش ہو جائے گا لیکن وہ بغاوت کے اپنے اندر آثار کو قبول کرے گا اور اس کے اندر بغاوت کے آثار پیدا ہو جائیں گے یعنی بغاوت کا اثر پیدا ہوگا اس لیے یہ جو ساری چیزیں میں ذکر کر رہا ہوں اس کے اندر محبت اور شفقت کی آمیزش کو ملانا اور ملاوٹ کرنا یہ مت بھولیے گا محبت سے پیش آئیں شفقت سے پیش آئیں نرمی سے پیش آئیں مثبت انداز اختیار ہو تکو کا انداز اور رویات کا جو انداز ہے اس کے اندر بھی محبت کی آمیزش ہو اور چاشنی ہو کیوں اس لیے کہ محبت اور شفقت کا جو رویہ ہے وہ بچے کے اندر محبت کو مزید بڑھا دیتا ہے قربت کو مزید بڑھا دیتا ہے اس لئے اگلی بات میں یہ ذکر کروں گا کہ بڑوں کو بھی چاہیے والدین کو بھی چاہیے کہ جس وقت اولاد یا بچے یا چھوٹے زد کا ارتکاب کر رہے ہیں اور زدی ہو رہے ہیں بحثوں واسا سے کام لے رہے ہیں چیخ رہے ہیں چلا رہے ہیں شور شرابہ کر رہے ہیں تو ایسی صورت کے اندر بڑوں کو صفت تحمل سے کام لینا چاہیے صفت برداشت سے کام لینا چاہیے یہ نہ ہو کہ دونوں طرف کے جو کام ہیں وہ برابر ہو جائیں اگر بڑے اس صورت حال میں برداشت سے کام لیں گے تو این ممکن ہے بچوں کے رویے کے اندر تبدیلی واقع ہو جائے ہمارے معاشرے کے اندر پھیلی ہوئی ایک اور چیز ہے کہ جس کی وجہ سے بچے زیدی ہو رہے ہیں اور وہ یہ ہے کہ والدین ہمیشہ اپنے بچوں کو حکم دیتے ہیں ان کو اختیارات نہیں دیتے چنانچہ یہ چیز بھی دیکھی گئی ہے کہ اگر ہم بچوں کو اختیارات دیں تو اس صورت میں بھی بچے جو ہے وہ زیدی نہیں ہوتے یا اگر بچہ ضدی ہے تو بھی اس کو اختیار دیا جائے تو بھی وہ ضد نہیں کیا کرتا مثال کے طور پر بچہ صبح اٹھا ہے اس کو غسل کروایا ہے اب کون سے کپڑے پہننے ہیں ہو سکتا ہے کسی ایک کپڑے پر اس کا جی چاہتا ہو تو اس صورت کے اندر اس کو اختیارات دیں اختیار دیں اس بات کا کہ ہاں بیٹا آج آپ کون سے کپڑے پہننا چاہتے ہو بچے کو جس وقت اختیارات دیے جاتے ہیں آپشن دیے جاتے ہیں اختیارات دیے جاتے ہیں تو ایسی صورت کے اندر بھی بچہ ضد کا ارتقاب نہیں کرتا اور آٹھویں چیز میں یہ ذکر کروں گا کہ گھر کے اندر ایسا ماحول بنانے کی ہم کوشش کریں کہ بچوں کے ذہنوں کے اندر یہ بات پیدا ہو جائے کہ میرے کس طرح کے رویے سے میرے والد اور والدہ خوش ہوتے ہیں اور کس طرح کے رویے سے والد اور والدہ ناخوش ہوتے ہیں اگر بچے کے ذہن کو بنانے میں ہم یہ کامیاب ہو گئے تو بھی بچے ضدی نہیں ہوا کرتے اور نومی چیز یہ ہے کہ جس کی وجہ سے ہم اپنی اولادوں کو زدی ہونے سے محفوظ رکھ سکتے ہیں کہ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کے ساتھ وقت گزاریں اگر والدہ کا وقت بھی گزر رہا ہے تو کھانے پینے میں وقت گزر رہا ہے صفائی میں وقت گزر رہا ہے یا دیگر کاموں کے اندر مشغولیات اور مصروفیات میں وقت گزر رہا ہے یا موبائل کے اوپر وقت گزر رہا ہے بچوں کے ساتھ وقت گزارنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کے ساتھ کھیلا جائے ان کے ساتھ پیار اور محبت کا اظہار کیا جائے ان کو کہانیاں سنائی جائیں ان کو قرآن و حدیث کے واقعات سنائے جائیں حضرات صحابہ کرام کے واقعات سنائے جائیں یاد رکھیے گا جس گھر کے اندر اس طرح کا تربیتی ماحول ہوا کرتا ہے اور والد اور والدہ اس طریقے سے اپنے بچوں کے ساتھ جو ہے وقت گزارنے والے بنتے ہیں وہاں کے بچے خود بھی بے مثال ہوتے ہیں اور دوسروں کے لیے بھی مثال بنتے ہیں کے ساتھ ساتھ ہر ویڈیو کے آخر میں جو بچوں کی سیریز کے سلسلے میں میں اس وقت چلا رہا ہوں اس کے آخر میں میں یہ بات ضرور ذکر کرتا ہوں کہ والدین کو چاہیے کہ اپنے بچوں کی تربیت کے لیے اور بچوں کے اخلاق کے لیے بچوں کے اعتماد کے لیے بچوں کی روحانی طور پر تربیت کے لیے دعائیں کیے کریں گھروں کے اندر نماز ذکر دعاؤں کے ماحول کے ساتھ ساتھ آپ نے خود جو دعا کرنے کا اہتمام کرنا ہے وہ یہ دعا کرنی ہے اسکرین پر لکھی ہوئی آپ کے سامنے آ رہی ہے اللہ